अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने चैनल पर चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे से होंगे। आज जो है हम हसरत मोहानी के बारे में पढ़ेंगे, इनकी गज़ल गोई और इनकी हालात ज़िंदगी जो है आज हम पढ़ेंगे, इनकी अदबी खदमात और हालात ज़िंदगी। सबसे पहले हम बात करेंगे इनकी हालात ज़िंदगी के ऊपर। अगर हम देखेंगे हसरत मोहानी जो है इनको जो है किस नाम से जाना जाता था। हसरत मोहानी जो है इनको किस नाम से जाना जाता था, तो इमामुल मुतगज़लिन के नाम से। इनको किस नाम से जाना जाता था, तो इमामुल मुतगज़लिन के नाम से। इस नाम से जो है इनको जाना जाता था हसरत मोहानी को। और इनकी अगर असल नाम की बात करेंगे, हसरत मोहानी जो है इनका असल नाम क्या था, तो इनका असल नाम क्या था, अहम है एग्जाम के हवाले से। सईद सईद फजलुल हसन। सईद फजलुल हसन जो है इनका असल नाम था। क्या था? सईद फजलुल हसन जो है इनका असल नाम था। और इनका तखल्लुस क्या था? तखल्लुस जो है इनका क्या था? हसरत इनका तखल्लुस था। हसरत जो है क्या था? इनका तखल्लुस था। और असली नाम क्या था इनका? सईद फजलुल हसन। सैयद फजलुल हसन इनका नाम था और तखल्लुस क्या था? हसरत। हसरत मोहानी जो है कहाँ पे पैदा हुए थे? हसरत मोहानी जो है कहाँ पे पैदा हुए थे? कब पैदा हुए थे? 1880 या 81 में जो है ये पैदा हुए थे। कहाँ कब पैदा हुए थे? 1880 में या जो है इसमें पैदा हुए थे। हसरत मोहानी जो है, अगर हम बात करेंगे हसरत मोहानी कस्बा मोहान में अपने खानदान मकान जैसे बारादरी कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है? बारादरी कहा जाता है। हसरत मोहानी जो है कस्बा मोहान में अपने खानदान के साथ, जिसे क्या कहा जाता है? बारादरी कहा जाता है। ये कब पैदा हुए थे? तो 1880 और 81 में जो है ये पैदा हुए थे। और हम इंतकाल की बात करेंगे, इनका इंतकाल कब हुआ था और कहाँ पे हुआ था? 1951 में जो है इनका इंतकाल हुआ था। इनका इंतकाल हुआ था 1951 में फरंगी महल लखनऊ में। कहाँ पे? फरंगी महल लखनऊ। फरंगी महल लखनऊ में जो है ये पैदा हुए थे। हसरत मोहानी जो है 1880 या 81 में पैदा हुए थे। और ये जो है 1951 में लखनऊ में जो है इनका इंतकाल हुआ था। उसके बाद हम बात करेंगे इनके वालिद का क्या नाम था। तो वालिद का क्या नाम था? हसरत मोहानी के वालिद का क्या नाम था? तो इनके वालिद का नाम था सैयद अजहर हुसैन। क्या नाम था? सैयद अजहर हुसैन। और वालिदा का क्या नाम था? और वालिदा का क्या नाम था? शहरबानो बेगम। शहरबानो बेगम। ये क्या था? इनकी बीवी का, वालिदा का नाम था। ये जो है कि इनकी बीवी थी, हजरत अजहर हुसैन की बीवी थी। इनका क्या नाम था? हजरत क्या नाम था इनका? शहरबानो बेगम था, जो कि किनकी माँ थी? किनकी वालिदा थी? हसरत मोहानी की वालिदा थी। और दादा का क्या नाम था? इनकी परदादा का क्या नाम था? इनके परदादा का नाम क्या था? हसरत मोहानी जो है इनके परदादा का नाम था। दादा का क्या नाम था? पहले हम बात करेंगे दादा का नाम क्या था, उसके बाद देखेंगे परदादा इनके। दादा का क्या नाम था? सैयद महरुल हसन। सईद सैयद महरुल हसन। सैयद महरुल हसन जो है इनके दादा का नाम था। उसके बाद हम देखेंगे इनके परदादा का नाम क्या था। दादा का नाम सैयद महरुल हसन और परदादा का नाम सैयद मजहर हसन। सैयद मजहर हसन। इनके वालिद का नाम था सैयद अजहर हुसैन और वालिदा का क्या नाम था? शहरबानो बेगम। उसके बाद हम बात करते हैं दादा का नाम क्या था। तो सैयद महरुल हसन इनके दादा का नाम था और परदादा का नाम था सैयद मजहर हसन। इनका इनके परदादा का नाम था।
اس کے بعد ہم آگے دیکھیں گے حضرت موہانی جو ہے انہوں نے جو ہے اپنی ابتدائی تعلیم کہاں سے حاصل کی. تو اگر ہم بات کریں گے حضرت موہانی نے ابتدائی تعلیم، حضرت موہانی جو ہے انہوں نے ابتدائی تعلیم حضرت موہانی جو ہے انہوں نے ابتدائی تعلیم اپنے گاؤں میں ہی حاصل کی. کہاں پہ؟ اپنے گاؤں میں ہی حاصل کی، قصبہ موہن میں. انہوں نے جو ہے اپنی ابتدائی تعلیم جو ہے کہاں پہ حاصل کی تھی؟ تو اپنے گاؤں میں جو ہے انہوں نے جو ہے ابتدائی تعلیم حاصل کی. اور اس کے بعد بات کریں گے علی گڑھ سے جو ہے انہوں نے بی اے کیا اور وہیں سے ایم اے بھی انہوں نے کیا ہے. بی اے اور ایم اے کہاں سے کیا؟ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے. کہاں سے؟ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے جو ہے انہوں نے کیا کیا تھا؟ بی اے کیا تھا اور وہیں سے جو ہے ایم اے بھی کیا تھا. 1903 عیسوی میں جو ہے انہوں نے ایم اے بھی وہیں سے کیا تھا. اس کے بعد ہم آگے بات کرتے ہیں بی اے اور ایم اے کے لیے جو ہے حضرت موہانی کہاں گئے تھے؟ کہاں آئے تھے؟ تو علی گڑھ آئے تھے. کہاں آئے تھے؟ بی اے اور ایم اے کے لیے حضرت موہانی جو ہے علی گڑھ آئے. اور جب وہ پہلی بار علی گڑھ میں داخل ہوئے تو وہاں کے جو ہے موجود طالب علم جو وہاں پہ موجود تھے انہوں نے جو ہے ان کی حیت دیکھ کر، یعنی کہ حضرت موہانی کی حیت دیکھ کر جو ہے انہیں کیا کہا؟ خالہ جان کہا. کیا کہا؟ خالہ جان نے کہا حضرت موہانی کو. ان کو جو ہے کیا نام دیا گیا؟ خالہ جان. بی اے اور ایم اے کے لیے جو ہے حضرت موہانی کہاں آئے تھے؟ علی گڑھ آئے تھے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. اور جب پہلی بار آئے تھے علی گڑھ یونیورسٹی میں داخل جب ہوئے تو وہاں کے جو طالب علم جو وہاں پہ موجود تھے انہوں نے جو ہے ان کی حیت دیکھ کر کیا کہا تھا؟ انہیں خالہ جان کہا تھا. انہیں یاد رکھیں گے آپ. خالہ جان کن کو کہا جاتا ہے؟ کہا گیا تھا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو ہے داخل ہونے کے بعد کن کو خالہ جان جو ہے کہا گیا تھا؟ تو حضرت موہانی کو کہا گیا تھا. اس کے بعد ہم آگے دیکھیں گے حضرت موہانی جو ہے 4 برس یعنی کہ 4 سال. حضرت موہانی جو ہے 4 سال یعنی 4 برس جو ہے 4 برس تک علی گڑھ 4 برس تک جو ہے علی گڑھ کے طالب علم رہے. ظاہر سی بات ہے انہوں نے جو ہے ایم اے اور بی اے وہی بھی کیا تھا. ایم اے کی ڈگری جو ہے 2 سال کی ہوتی ہے اور بی اے کی ڈگری بھی جو ہے 2 سال کی ہوتی ہے. ملا کر جو ہے 4 سال ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے جو ہے 4 سال جو ہے کہاں پہ گزارے؟ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو ہے طالب علم رہے ہیں 4 سال. اور وہیں سے جو ہے خالہ جان سے کیا بن گئے؟ اور وہیں سے اگر ہم بات کریں گے علی گڑھ کے طالب علم رہے. اور وہیں سے اگر ہم بات کریں گے خالہ جان، وہیں سے جو ہے خالہ جان سے کیا بن گئے؟ مولانا حضرت موہانی. مولانا حضرت موہانی بن گئے علی گڑھ میں رہتے ہوئے. ٹھیک ہے. حضرت موہانی جو ہے 4 برس یعنی کہ انہوں نے جو ہے بی اے کیا تھا وہاں پہ اور جو ہے ایم اے کیا تھا. 4 برس جو ہے یہ کیا رہے تھے؟ علی گڑھ کے طالب علم رہے. اور وہیں پہ جو ہے خالہ جان جو ہے خالہ جان سے کیا بنے؟ مولانا حضرت موہانی بنے علی گڑھ میں رہتے ہوئے. تو اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. آگے دیکھیں گے حضرت موہانی جو ہے ان کی شاعری کے استاد کون تھے؟ حضرت موہانی جو ہے حضرت موہانی کی شاعری، ان کی جو شاعری تھی، شاعری کے استاد کون تھے؟
تسلیم تھے. کون تھے؟ تسلیم جو ہے ان کی شاعری کے استاد تھے. اور کون تھے؟ مومن خان مومن تھے. حسرت موہانی جو ہے ان کی شاعری کے استاد کون رہے ہیں؟ تو تسلیم اور مومن جو ہے مومن خان مومن ان کے کیا رہے ہیں؟ شاعری کے استاد رہے ہیں. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں حضرت موہانی جو ہے انہوں نے لندن کا سفر کتنی مرتبہ کیا تھا؟ تو انہوں نے جو ہے لندن کا سفر جو ہے 2 مرتبہ کیا تھا. 2 مرتبہ لندن کا سفر کیا تھا. حضرت موہانی جو ہے انہوں نے کتنی مرتبہ جو ہے لندن کا سفر کیا تھا؟ تو 2 مرتبہ جو ہے انہوں نے کہاں کا سفر کیا تھا؟ تو لندن کا سفر جو ہے انہوں نے 2 مرتبہ کیا تھا. حضرت موہانی جو ہے انہوں نے 11 بار جو ہے حج کیا تھا. 11 بار حج کیا تھا. 2 مرتبہ لندن کا سفر کیا تھا اور 11 بار جو ہے یہ حج کر چکے ہیں. اس کے بعد اگر ہم بات کریں گے حضرت موہانی جو ہے اصغر گونڈوی کے بھی دوست تھے. اور اصغر گونڈوی کے علاوہ کن کے دوست تھے؟ تو نیاز فتح پوری. اصغر گونڈوی اور جو ہے نیاز فتح پوری کے دوست تھے. کون تھے؟ حضرت موہانی، نیاز فتح پوری اور اصغر گونڈوی کے کیا تھے؟ دوست تھے. اس کے بعد ہم آگے دیکھیں گے حضرت موہانی جو ہے حضرت موہانی کتنی بار جیل گئے تھے؟ تو 3 بار. کہاں گئے تھے؟ جیل گئے تھے. 3 بار جیل گئے تھے. اس سے پہلے بھی میں جو ہے آپ کو بتا چکی ہوں کہ کتنی بار جیل گئے تھے. تو 3 بار جیل گئے تھے. آپ یاد رکھیں گے. سب سے پہلے اگر ہم بات کریں گے پہلی بار جو ہے کب یہ جیل ان کو جو ہے جیل کب ہوئی تھی؟ پہلی بار اگر ہم بات کریں گے پہلی بار جو ہے 1907 سے 1908 کے بیچ جو ہے 1907 یا 1908 کے بیچ جو ہے اس میں جو ہے پہلی بار جو ہے ان کو جیل ہوئی تھی. اور دوسری بار اگر ہم بات کریں گے دوسری بار کب ہوئی تھی؟ دوسری بار جو ہے ان کو جیل کب ہوئی تھی؟ تو 1916 عیسوی میں. یعنی کہ 7-8 سال بعد جو ہے پھر سے جو ہے ان کو 8 یا 10 سال کے بعد جو ہے ان کو پھر سے کیا گیا تھا؟ جیل گئے تھے پھر سے دوسری بار. اور تیسری بار کی اگر ہم بات کریں گے تو 1921 میں. تیسری بار پہلی بار کب جیل ہوئی تھی ان کو؟ تو 1907 یا 8 میں. اور دوسری بار 1916 میں. اور تیسری بار جو ہے 1921 عیسوی میں جو ہے حضرت موہانی کو جو ہے جیل ہوئی تھی. اس کے بعد جو ہے حضرت موہانی جو ہے انہوں نے BA کرنے کے فوراً بعد جو ہے کیا کیا تھا؟ 1903 میں جو ہے اپنا سیاسی کریئر شروع کیا تھا. کہاں سے جو ہے انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز کیا تھا؟ BA کرنے کے فوراً بعد ہی جو ہے انہوں نے BA کرنے کے فوراً بعد ہی جو ہے حضرت موہانی نے 1903 عیسوی میں BA کے کمپلیٹ ہونے کے بعد ہی جو ہے اپنا سیاسی کیریئر شروع کیا تھا. حضرت موہانی نے BA کرنے کے فوراً بعد 1930 عیسوی میں جو ہے اپنا سیاسی کیریئر شروع کیا تھا. اگر ہم بات کریں کہ تعلیم مکمل کرنے کے بعد جو ہے حضرت موہانی نے ایک مضمون لکھا جس کے حرم میں جو ہے تعلیم مکمل کرنے کے بعد جو ہے انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے کیا کیا تھا؟ ایک مضمون لکھا اور جس کے جرم میں جو ہے انہیں جیل ہوئی تھی. کب جیل ہوئی تھی؟ سب سے پہلے 1907-8 میں جو ہے سب سے پہلے انہیں جیل ہوئی تھی. کیوں جیل ہوئی تھی انہیں پہلی بار؟ تو انہوں نے جو ہے تعلیم مکمل کرنے کے بعد ایک مضمون لکھا جس کی وجہ سے جو ہے انہیں جیل جانا پڑا. جب 1916 میں جو ہے کانگریس لیگ سمجھوتا ہوا تو حضرت موہانی جو ہے مسلم لیگ کے صدر منتخب ہوئے. 1916 میں جو ہے جب 1916 میں
कांग्रेस, कांग्रेस, लीग, कांग्रेस लीग समझौता हुआ। कांग्रेस लीग का क्या हुआ था? समझौता हुआ। तो हजरत मोहानी जो है मुस्लिम लीग, हजरत मोहानी जो है मुस्लिम लीग के सदर मुंतखब हुए। क्या हुए थे? मुंतखब हुए 1916 ईस्वी में। उसके बाद हम आगे बात करते हैं हजरत मोहानी जो है इनके बारे में। हजरत मोहानी का जो रिसाला था, हजरत मोहानी का रिसाला क्या नाम था उसका? अहम है। हजरत मोहानी का रिसाला, उर्दू मौला, ये खुतूत का भी मजमुआ है। ये खुतूत का भी मजमुआ है, गालिब के खुतूत का मजमुआ है उर्दू मौला। और ये रिसाला भी है किनका? हजरत मोहानी का, उर्दू मौला। 1903 में जो है अलीगढ़ से निकलता था। 1903 में जो है अलीगढ़ से क्या होता था? निकलता था। और 1913 में बंद हो गया, बंद हो गया। यानी कि अगर हम देखेंगे तो 10 साल ही जो है कहाँ पे निकलता था। तो अलीगढ़ से जो है 10 साल, यानी कि 1903 से जो है 1913 तक 10 साल तक जो है कहाँ पे निकलता था? तो अलीगढ़ में निकलता था। तो उसके बाद जो है 1913 में ये रिसाला बंद हो गया, निकलना बंद हो गया। उसके बाद हम आगे बात करेंगे उर्दू ज़ुबान के उर्दू मौला का नाम जो है मुगलिया बादशाह, अहम है एग्जाम के हवाले से। उर्दू मौला जो है उर्दू ज़ुबान के को उर्दू मौला का नाम जो है मुगलिया बादशाह, मुगलिया बादशाह शाहजहां ने दिया था। किसने दिया था? अहम है, शाहजहां ने दिया था। उर्दू ज़ुबान को उर्दू मौला का नाम, इसको जो है इस रिसाले को उर्दू मौला का नाम किसने दिया था? मुगलिया बादशाह जो था जिनका नाम शाहजहां था, इन्होंने जो है इसको क्या दिया था? उर्दू मौला का नाम दिया था। उसके बाद हम देखेंगे हजरत मोहानी जो है इनकी जो है खुदनविश्त का क्या नाम है? खुदनविश्त का, हजरत मोहानी की खुदनविश्त का क्या नाम है? हजरत मोहानी की जो खुदनविश्त है उसका क्या नाम है? मुशाहिदात जिंदा। अहम है, एग्जाम के हवाले से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है। मुशाहिदात जिंदा जो है हजरत मोहानी की खुदनविश्त का नाम है, जिसमें जो है 1908 से 1909 तक के है, यानी कि 1 साल की जो है कैद फरंग की अलमनाक दास्तान बयान की गई है। इसमें जो है क्या बयान किया गया है? इसमें जो है क्या बयान किया गया है? 1908 से लेकर 1909 तक, यानी कि 1 साल तक के जो है कैद फरंग के अलमनाक दास्तान जो है इसमें बयान किए गए हैं। ये जो है खुदनविश्त है किनकी? हसरत मोहानी की, मुशाहिदात जिंदा। उसके बाद हम देखेंगे इनके शायरी मजमूए जो है, इनके शायरी मजमूए हम देखेंगे हसरत मोहानी के शायरी मजमूए। शायरी मजमूए हम देखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे नुकाते सखन। नुकाते सखन जो है इनका शायरी मजमुआ है। और दूसरी बात जो है अगर हम देखेंगे मदरुकात, मदरुकाते सखन। सखन आप साथ साथ देखेंगे तो इसे आप पहचानेंगे हसरत मोहानी की क्या है? शायरी मजमुआ है। उसके बाद जो है महासिन सखन, महासिन सखन जो है ये भी क्या है? शायरी मजमुआ है। नवादर, नवादर सखन, सखन जो है हर किसी के साथ जुड़ा हुआ है। उसके बाद जो है माइब सखन, माइब सखन, ये सारे क्या है? इनके शायरी मजमुए हैं। क्या क्या है? नुकाते सखन है, मतरुकाते सखन है,
معایب سخن ہے، محاسن سخن ہے، نوادر سخن ہے. اس کے بعد ہم ان کی ڈیٹ کی بات کریں گے. متروکات سخن جو ہے 1925 جو ہے متروکات سخن جو ہے. اس کے بعد مایاب سخن 1932. محاسن سخن جو ہے 1930. اور اس کے بعد جو ہے نوارد